خیبر پختونخوا کے قبائلی اضلاع میں پاک فوج اور ایف سی کی مدد سے امن بحالی کے بعد ترقی اور خوشحالی کا سفر رواں دواں ہے۔ قبائلی عوام کو صحت، تعلیم، روزگار اور کھیلوں کے مواقع فراہم کرنے کے لیے پاک فوج اور ایف سی کے مشران ٹھوس اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ قبائلی ضلع خیبر لنڈی کوتل کے دور افتادہ علاقہ بازار زخہ خیل میں ایک تقریب منعقد ہوئی، جس میں علاقائی مشران، ایف سی مشران اور نوجوانوں نے شرکت کی۔ تقریب میں فرنٹیئر کورنر، خیبر رائفلز اور باڑا رائفلز کی جانب سے بے روزگار افراد میں لوٹر رشید تقسیم کیے گئے، تاکہ ان لوگوں کو رزق حلال کمانے میں آسانی ہو۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ایف سی مشران کا کہنا تھا کہ بازار زخہ ضلع خیبر کا دور افتادہ اور پسماندہ علاقہ ہے، جہاں پر لمبے عرصے سے شورش تھی، جبکہ کرونا کے باعث بھی اس علاقے کی پسماندگی میں اضافہ ہوا ہے۔ اس ضرورت کو دیکھتے ہوئے علاقے کے بے روزگار اور مستحق افراد میں پری لوڈر رکشے تقسیم کیے گئے ہیں، جس سے ان کو باعزت روزگار میسر آ سکے۔ رحمان الرحیم، سب سے پہلے میں تو فرنٹیئر کور یا ریاست کے انتہائی دل اور صمیمی قلب سے مشکور ہوں، ممنون ہوں کہ ان لوگوں نے یہ رشتے اور یہ لوڈر لائی ہے اور غریب عوام میں تقسیم کیا۔ ادا کرتا ہوں جو غریب عوام کو ادھر رشتے وغیرہ موجودہ وقت میں تقسیم کیا۔ مقامی افراد نے فرنٹیئر کورنر، خیبر رائفلز کے ان اقدامات کو سراہتے ہوئے خصوصی شکریہ ادا کیا۔